بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا بحوله ودنا بطوله مانح كل غنيمة وفضل وكاشف كل عظيمة وذل استعينه قاهرا قادرا وتوكل عليه كافيا ناصرا واشهد ان لا اله الا هو اله واحد احد الذي لم يتخذ عز جلاله صاحبة ولا ولدا واشهد ان محمدا عبده المصطفى ورسوله المجتبى ارسله لانفاذ امره وبعثه لانهاء عذره وتقديم نذره صلى الله عليه وعلى اهل بيته الذين هم موضع سره وعبده علمه ولجوء امره لهم خصائص حق الولايه وفيهم الوصيه والوراثه اوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. پہلے تو آپ تمام حضرات کو عید حضرت زہرا سلام اللہ علیہا اور یہ عید وہ عید ہے جو عید اہل بیت ہے اور یہ عید وہ عید ہے کہ جس کے بہار و اقبار میں تقریباً 70 نام اس عید کے دیے گئے ہیں. اس سے اندازہ کریں کہ اس عید کی 70 نام ہے. عید الاسلام، عید الفطر ثانی، عید اہل بیت، عید اللہ الاکبر، یہ تمام نام اس عید کے دیے گئے ہیں. لیکن یہاں پر جو ایک بہت ہی حساس موضوع پر ہلکا سا اشارہ، اور میں نے کل کی محفل جو وہاں ہوئی تھی رسمی رئیس منزل میں، اس میں بھی اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا کہ پتہ نہیں کس وقت اور تاریخ کے کس موڑ پر اس عید کے عنوان کو بدل دیا گیا، اور جس چیز کی یہ عید ہے وہ عید اس کی رہی نہیں، اور جن کی عید نہیں ہے وہ عید منائی جانے لگی، جبکہ تاریخ میں جن کی ہم لوگ عام طور سے عید مناتے ہیں، تاریخ میں ہے کہ ذی الحج کی آخری تاریخوں میں وہ دنیا سے رخصت ہوئے تھے، وہ ذی الحج کی آخری تاریخ میں رخصت ہوئے تھے. 9 ربیع الاول سے کوئی تعلق ہی نہیں ان کا، کوئی 9 ربیع الاول سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تمام تاریخ کتابوں میں ذی الحج کی آخری تاریخوں میں وہ دنیا سے رخصت ہوئے تھے. تو جب عید منانا چاہیے تب تو منا ہی نہیں جاتی، اور 9 کو عید منائی جاتی. 9 کو حقیقت میں جو عید جناب زہرا ہے اس لحاظ سے ہے کہ امام زمانہ کی امامت کا دور شروع ہوا، کہ جو تمام جتنے بھی اہل بیت پہ جو مظالم ہوئے ان سب کا اس کے ذریعے سے بدلہ ہوگا، اور حکومت اہل بیت قائم ہوگی. اس لیے کیونکہ جناب زہرا کی اولاد کی حکومت قائم ہوگی، لہذا جناب زہرا کی عید ہے یہ، ان کی عید ہے یہ. اور دوسری یہ کہ عید اہل بیت اس لحاظ سے ہے کہ دور ربیع الاول ہی کو جناب مختار نے عمر سعد جو سردار لشکر تھا اس کے کٹے ہوئے سر کو امام کی خدمت میں بھیجا تھا، اور 9 ربیع الاول کو مولانا نے فرمایا تھا کہ اب تم لوگ اپنا شوق اتار دو، کیونکہ تمام جتنے بھی قاتل ہیں وہ کربلا کے وقت بدلہ ہو چکا ہے، اب تم سر اتارو. اور اہل بیت نے، اہل حرم نے شوق اتارا تھا، اور پہلی مرتبہ میٹھا اور مٹھائی جو تھی وہاں پر پکی تھی امام کے حکم سے کہ اب تم مٹھائی گھر میں پکا سکتے ہو تم لوگ. تو اس کے بعد تو یہ ہے اس عید، کیونکہ نام ملتا جلتا تھا لہذا اسی سے لوگوں کو بدلنے میں آسانی ہو گئی، لہذا لوگوں کو اپنا عنوان بدلنے میں آسانی ہو گئی. ورنہ حقیقت یہ ہے کہ یہ عنوان، اور یہ عنوان ہی دوسرا ہے، جو عنوان ہے اس میں کوئی صحت تاریخی نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ میں نے کہا تھا، میں پورے چیلنج سے یہ بات کہہ رہا ہوں، پورے چیلنج سے، کہ لعنت الگ چیز ہے اور برات الگ چیز ہے. برات وہ لفظ میں استعمال نہیں کر رہا ہوں تاکہ مس یوز نہ ہو جائے معاملہ، برات کہیے چاہے تبرہ کہیے، دونوں کے معنی ایک ہیں، اور یہ قرآنی لفظ ہے.
یہ قرآنی لفظ ہے اور اس کے معنی ہے دوری اختیار کرنا. تولا کے معنی ہے قریب آنا, برات کے معنی ہے دور ہونا. قریب آنا, دور ہونا, اور یہ قریب آنا اور دور ہونا جسمانی نہیں ہے کہ جو دشمن اہل بیت ہے اگر فرض کیجیے وہ لکھنؤ میں رہتے ہوں تو ہم لوگ کانپور میں جا کر رہنے لگے ہیں, اور وہ کانپور میں رہتے ہو تو ہم لوگ بمبئی شفٹ ہو جائیں. تو یہ جسمانی دوری مراد نہیں ہے, اور نہ اہل بیت سے جو تولا ہے اس سے جسمانی قرب مراد نہیں ہے, بلکہ کیریکٹر قریب ہونا چاہیے, سیرت قریب ہونا چاہیے, کردار قریب ہونا چاہیے. یہ ہے تولا, یہ تولا. اور تولا کے معنی ہے کہ دشمن کے کردار سے ہمارا کردار الگ ہونا چاہیے, ان کے کردار سے ہمارا کردار دور ہونا چاہیے. مشکل یہ ہے کہ کردار ملتا جلتا ہے اور لعنت بھیج رہے ہیں. کردار وہی ہے اور لعنت بھیج رہے ہیں. تو یاد رکھیے, میں نے کبھی عرض کیا تھا کہ لعنت یہ نہیں دیکھتی کہ کون بھیج رہا ہے, بلکہ یہ دیکھتی مستحق لعنت کون ہے. لہذا یہ بہت بڑا دھوکہ دیا جاتا ہے ہمارے ذاکرین کے ذریعے سے کہ صاحب وغیرہ کہ لعنت کے معنی بد دعا کے ہیں. بد دعا یعنی رحمت خدا سے دوری. لعنت کے معنی ہے رحمت خدا سے دوری, یہ شخص رحمت خدا سے دور ہو جائے, یہ معنی ہے لعنت کے. اور برات کے معنی ہے کردار کے لحاظ سے دور ہونا, سیرت کے لحاظ سے دور ہونا, اور اپنے عمل کے لحاظ سے دور ہونا. اگر ہمارا عمل وہی ہے جو دشمنان اہل بیت کا ہے تو پھر ہم کو حق ہی حاصل نہیں ہے کہ ہم ان سے اظہار برات کریں, کیونکہ ہمارا کردار بھی وہی ہے. فدق کے اوپر لمبی لمبی تقریریں, بھیانک تقریریں, زبردست تقریریں, معلومات جو تقریر کیے کر رہے ہیں وہ خود ہی کسی وقت کی زمین پر قبضہ کیے ہوئے ہیں, وہ خود ہی کسی غصب کیے ہیں کسی کی زمین. تو ان کو حق کیا حاصل ہے کہ کسی دوسرے کو برا کہیں جس نے غصب کیا ہے, کیونکہ غاصب تو یہ خود بھی ہے. دوستی بھی انہی سے ہے جو غاصب ہیں, ہمدردی بھی اسی سے ہے جو غاصب ہیں. ایک طرف تو آپ لعنت بھیج رہے ہیں غاصبوں کو, دوسری طرف غاصبوں کو اپنی گود میں بٹھا رہے ہیں, ان کو مٹھائیاں کھلائی جا رہی ہیں, ان کو ہار پہنائے جا رہے ہیں, ان سے دوستی کا اظہار ہو رہا ہے. تو جب اس سے دوستی کر رہے ہیں تو ان سے بھی دوستی کر لو. تو یہ کردار کا فرق ہے کہ جو ہمیں پیش نظر رہنا چاہیے. دھوکہ دیا جاتا ہے کیونکہ ظاہر ہے کہ کردار عام طور سے ہمارا انہی کے جیسا ہے کہ جس کے اوپر ہم لعنت کرتے ہیں. لہذا وہ قرآن میں جھوٹوں پر لعنت ہے, ظالموں پر لعنت ہے, غاصبوں پر لعنت ہے, تمام جتنے بد کردار ہیں سب پر لعنت ہے. تو جب ہم لعنت بھیجتے ہیں تو وہ صفتیں اگر ہم میں بھی پائی جاتی ہیں تو وہ لعنت ہمارے گلے کا تو بھی بنتی ہے. یہ پیش نظر رہنا چاہیے. اور ظاہر ہے کہ جو خود غرض مولوی ہیں اس طرح کے, وہ اس طرح سے عوام کو دھوکہ دیتے ہیں. لہذا پیش نظر یہ رہنا چاہیے کہ کردار ہمارا درست ہو, سیرت ہماری درست ہو. دوسری چیز جو بہت ضروری ہے جو رہ جاتی ہے کہنے سے, عام طور سے آخر الاول کو نوحے پڑھے جاتے ہیں, مولا ہم آپ کو رخصت کر رہے ہیں, مولا آپ کو رخصت کر, اگلے سال ضرور آئیے گا. اگلے سال مولا ضرور آئیے گا, اس سال تم نے آپ کو رخصت کر دی آخر الاول کو, اگلے سال ضرور آئیے گا, ضرور تشریف لائیے گا, ہمارا گھر خالی نہ رہے. ارے مولا گئے کب ہے جو دوبارہ آئے؟ یہ بات کبھی کسی ذاکر نے نہیں پڑھی آج تک, یہ آج تک کسی ذاکر نے نہیں پڑھی جو پیش کر, مولا گئے کب ہے جو تم رخصت کر رہے ہو, اور رخصت کرنے کے بعد گانے اب شروع ہو, کیونکہ مولا تو رخصت ہو گئے. یار اب گانے بھی ہو سکتے ہیں, اب ناچ بھی ہو سکتا ہے, اب ٹی وی بھی ہو سکتا ہے, فلمیں بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ مولا کو تو ہم نے رخصت ہی کر دیا. مولا رخصت نہیں ہوئے ہیں, مولا موجود ہے, مولا حاضر و ناظر ہیں, ہمارے ہر عمل کو دیکھ رہے ہیں, رخصت نہیں ہوئے. یہ ہماری غلط فہمی ہے کہ ہم زبردستی ان کو رخصت کیے دے رہے ہیں, زبردستی ان کو گھر سے نکالے دے رہے ہیں. جائیے مولا بس بہت ہو گیا, اب تشریف لے جائیے, اب اگلے سال آئیے گا, اس سے پہلے نہ آئیے گا.
تو یہ بہت بڑا دھوکا ہے, بہت بڑا دھوکا ہے جو ہم خود اپنے کو دیتے ہیں. ارے توجہ رہے لفظوں پر, یہ وہ دھوکا ہے جو ہم اپنے کو دیتے ہیں, اپنے کو دھوکا دیتے ہیں. مولا رخصت نہیں رہے ہیں جو نوحے پڑے جا رہے ہیں, مولا اب اگلے سال آئیے گا, ابھی نہ آئے اس کے بیچ میں نہ آئیے گا, اگلے سال آئیے گا پہلی محرم میں پھر آپ کا استقبال کریں گے. نہیں مولا گئے نہیں ہے, ہمارا کردار جو 2 مہینے 8 دن ہے وہ پورے سال وہی کردار رہنا چاہیے. اور جس چیزوں سے ہم نے 2 مہینے 8 دن پرہیز کیا ہے اسی چیزوں سے پورے سال ہم کو پرہیز میں رہنا چاہیے, کیونکہ مولا ہمارا موجود ہے, کہیں گیا نہیں ہے. ایک سلوات بھیج بتا رہا ہے, سب سے بڑی یہ غلط فہمی رفع ہونا چاہیے کہ مولا چلے گئے. دوسری چیز جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ بھی دھارے کے جو موضوع ہے وہ موضوع میں چاہتا ہوں کہ اختیار کیا جائے کہ جتنا بھی اہل بیت کے ساتھ ناانصافی ہوئی اور جتنا بھی ان کے ساتھ ظلم و ستم ہوا وہی موضوع سے متعلق ہے کہ نفس کی خباثت تھی, اور ساتھ ہی ساتھ ایک طرف جو سب سے خراب اور سب سے خراب بیماری اور جو تمام بیماریوں کی جڑ ہے وہ ہے حسد. حسد تھا, حسد تھا, حسد تھا. میں نے کئی خطبوں میں حسد کے سلسلے میں آپ کے سامنے پہ عرض کیا, آج بھی کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حسد اور حسد سب سے نفس اور روح کی سب سے خراب بیماری کا نام, سب سے خطرناک بیماری کا نام, سب سے خبیث بیماری کا نام ہے حسد. اور جس کی وجہ سے یا انسان اپنے کو ختم کر دیتا ہے یا جس سے حسد کرتا ہے اسے ختم کر دیتا ہے. اتنی یہ خطرناک بیماری ہے, اتنی خطرناک بیماری ہے. اور میں نے عرض کیا تھا معذرت کے ساتھ, کہتے میں خود بھی مولوی ہوں لہذا کسی مولوی کو برا نہیں ماننا چاہیے, سب سے زیادہ خطرناک بیماری یہ مولویوں ہی میں ہوتی ہے, سب سے زیادہ خطرناک بیماری. اور اس کے آپ مظاہرے انٹرنیٹ پر آپ دیکھ ہی سکتے ہیں کہ کیسے کیسے بیانات اور کیسے کیسے فاحشہ چیزیں انٹرنیٹ پر آتی ہیں. یہ صرف حسد ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ تمام بیانات آتے ہیں, یہ صرف حسد ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر یہ اتہامات ہوتے ہیں, یہ صرف حسد ہے کہ جس کی بنیاد پر یہ تہمتیں ہیں, یہ حسد ہے کہ جس کی بنیاد پر غلط پروپیگنڈے ہیں, یہ حسد ہے جس کی بنیاد پر لوگ عزت کے درپے ہو جاتے ہیں. حسد, حسد اور صرف حسد. میں نے چند واقعات یہاں پر درج کیے ہیں تو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. دو چیزیں ہیں کہ ایک تو حاسد جو ہوتا ہے جو بہت زیادہ حسد بڑھ جاتا ہے, بہت زیادہ حسد بڑھ جاتا ہے تو یا اپنے کو ہلاک کر لیتا ہے یا جس سے حسد ہے اس کو ہلاک کر لیتا ہے. یزید کی یہی خصوصیت تھی, اگر امام حسین کو شہید نہ کر پاتا تو وہ خودکشی کرنا اس کے لیے لازم تھا, پھر اپنے کو مار لینا اس کے لیے لازم تھا, کیونکہ حسد جب بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے تو دو رزلٹ ہوتے ہیں کہ یا تو جس سے حسد ہے اس کو ختم کر دو یا اپنے کو ختم کر لو. اس سے برداشت نہیں ہوتا دوسرے کی فضیلتیں, اس سے دوسرے کی عزت برداشت نہیں ہوتی جو حاسد ہوتا ہے. دوسرے جو اللہ نعمتیں اس کو دیتا ہے وہ نعمتیں اس کو برداشت نہیں ہوتی ہیں, لہذا یہ اپنے کو ختم کر لیتا ہے یا دوسرے کو ختم کر لیتا ہے. اسی وجہ قرآن میں جو ہے وہ نہ آدم حریص سے کہا گیا کہ میری پناہ میں آ جاؤ, نہ آدم بخیل سے کہا گیا کہ ہماری پناہ میں آ جاؤ, نہ آدم متکبر کے لیے کہا گیا اللہ نے کہ میری پناہ میں آ جاؤ, لیکن کہا گیا دیکھو اگر حاسد سے بچنا ہے تو میری پناہ میں آ جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ حاسد سے کوئی بچا نہیں سکتا سوائے اللہ کے. پورا سورہ اسی سلسلے میں ہے, قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اللہ کی پناہ مانگو حاسد سے, اللہ کی پناہ مانگو. اللہ کی پناہ میں آؤ گے تب حاسد کے شر سے محفوظ رہو گے, تب اس کے شر سے محفوظ رہو گے, ورنہ اس کے شر سے تمہیں کوئی بچا نہیں سکتا ہے. یا خود اپنے کو ختم کر لے گا یا تمہیں ختم کر دے گا. وہاں سے حسد کرنے والے ایسے ہوتے ہیں. جناب موسیٰ سے ایک شخص نے شکایت کی کہ میرا پڑوسی مجھے بہت پریشان کرتا ہے,
نہ خود چین سے رہتا ہے نہ مجھے چین سے رہنے دیتا ہے. جناب موسیٰ سے شکایت کہ ایک پڑوسی مجھے بہت پریشان کرتا ہے، نہ مجھے چین سے رہنے دیتا ہے نہ خود چین سے رہتا ہے. اللہ سے پوچھیے کہ اس کا علاج کیا ہے، اللہ سے پوچھیے کہ اس کا علاج کیا ہے، میں کیا کروں؟ نہ مجھے چین سے رہنے دیتا ہے وہ، اور نہ خود اب چین سے بیٹھتا ہے وہ، خود بھی پریشان رہتا ہے مجھے بھی پریشان کرتا رہتا ہے. اللہ سے پوچھیے اس کا علاج کیا ہے. جناب موسیٰ نے بارگاہ الہی میں اس شخص کی شکایت پہنچا دی. جناب جواب ملا کہ اسے کہہ دو اس کا پڑوسی حسد کا مریض ہے، اس کا پڑوسی حسد کا مریض ہے اور سوائے موت کے اس کا کوئی علاج نہیں ہے. سوائے موت کے اس کا کوئی علاج نہیں ہے. یہ جب وہ حسد میں جل جل کے مر جائے گا تبھی اس کو اس سے نجات ملے گی، تب نجات ملے گی. کچھ دو لوگ جناب موسیٰ کے پاس پہنچے. اب دیکھیں حسد میں کیا ہوتا ہے، حسد میں یہ ہوتا ہے یہ نہیں ہمیں مل جائے، یہ حسد نہیں ہے، یہ ہمیں یہ حسد نہیں ہے، بلکہ جو دوسرے کے پاس ہے وہ ختم ہو جائے. حسد اپنا ملنا نہیں، ہمیں مل جائے، جو اس کے پاس ہے وہ ختم ہو جائے، جو اس کے پاس ہے وہ زائل ہو جائے، اس کے پاس ہے وہ ضائع ہو جائے، جو اس کے پاس نعمت ہے وہ نعمت سے محروم ہو جائے. یہ ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے حسد. جناب موسیٰ کے پاس بہت دلچسپ واقعہ ہے، جناب موسیٰ کے پاس دو شخص آئے کہ میرے لیے دعا مانگ دیجیے. دو شخص آئے جناب موسیٰ کی قوم کے کہ میرے لیے دعا مانگ دیجیے. کہا کہ بھائی بتاؤ کیا تمہاری کیا تمنا ہے. ایک نے کہا کہ مجھے 1000 گوسفند مل جائیں، دمبے گوسفند 1000 مل جائیں. جناب موسیٰ نے دعا مانگی، کہا کہ میں تمہاری دعا، میری دعا قبول ہوئی، تمہیں 1000 گوسفند مل جائیں گے، تمہیں 1000 گوسفند مل جائیں گے. دوسرے سے پوچھا، وہ پڑوسی تھا اس کا، سنیے، وہ اس کا پڑوسی تھا، ساتھ میں رہتا تھا، اس نے دعا مانگی 1000 گوسفند مل جائے. کہ تمہاری تمنا کیا ہے؟ کہ میری تمنا یہ ہے کہ مجھے 100 بھیڑیے مل جائیں. کہا کاہے کے لیے؟ تاکہ اس کی ساری بھیڑ کو کھا لے اور مجھ پر فخر نہ کر سکے. یہ ہے حسد، یہ حسد. وہ بھیڑے مانگ رہا ہے اور یہ بھیڑیے مانگ رہے ہیں، اس کو کہتے ہیں حسد، اس کو کہتے ہیں حسد. اس کو وہ کسی امام کے زمانے کا واقعہ ہے، کسی امام کے زمانے کا واقعہ ہے، شاید مولا علی کے زمانے کا ہے، یا یہ مجھے دھیان نہیں رہا. تو کسی امام کا ایک غلام گرفتار، بہت توجہ رہے اس واقعے پر. میں نے کہا یا تو خود مر جاتا ہے یا جس سے حسد اس کو مار ڈالتا ہے. کوشش ہوتی ہے اس کو مارے، جب اس میں ناکام رہتا ہے تو خود اپنے کو مار ڈالتا ہے. اس کا واقعہ امام کے زمانے کا واقعہ ہے جو روایت میں موجود ہے، میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، کوئی کہانی قصہ نہیں ہے، یہ نہ سمجھیے کوئی کہانی قصہ بیان کر رہا ہوں. امام کے زمانے کا واقعہ ہے کہ ایک غلام گرفتار ہوا، اس نے اپنے آقا کا سر کاٹ دیا تھا، اس نے اپنے آقا کا سر کاٹ دیا تھا، اسے پھانسی کا حکم ہو گیا، ظاہر آقا کا سر کاٹ دیا، پھانسی کا حکم ہو گیا. امام نے فرمایا کہ میں اس سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں، میں اس سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ واقعہ ہوا کیسے، جبکہ تمہارا آقا تم پر اتنا مہربان تھا اور تم بھی آقا سے بہت محبت کرتے تھے، تو یہ واقعہ کیوں ہوا، کیسے یہ واقعہ ہو گیا کہ تم نے اس کا سر کاٹ دیا. امام نے پوچھا، اس سے پوچھا معاملہ کیا بتاؤ. اس نے جواب دیا کہ میں نے تو اقرار کر لیا ہے کہ میں نے اپنے آقا کا سر کاٹا ہے، میں مجرم ہوں اور میں اقراری مجرم ہوں. امام نے پوچھا سبب کیا ہو، تیرا آقا کیا تجھ کو مارتا تھا، اذیت پہنچاتا تھا، تکلیفیں پہنچاتا تھا، کیا بات تو اتنا بڑا قدم تو نے اٹھا دیا. کہا آقا بہت مہربان تھا مجھ پر، بے انتہا محبت کرتا تھا مجھ سے اور بہت نیک سلوک، اور میں بھی اس کا مطیع و فرما بردار اور انتہائی سے محبت کرتا تھا، مگر یہی میرا آقا میرے پڑوسی سے حسد رکھتا تھا. یہ آقا میرے پڑوسی سے حسد رکھتا تھا اور اس نے
پوری کوشش کر ڈالی کہ وہ ذلیل ہو جائے, اس کا پڑوسی رسوا ہو جائے, اس کی نعمتیں چھن جائے اور وہ جو ہے وہ نقصان اس کو پہنچ جائے, لیکن اس کو ترقی پر ترقی ہوتی رہی اور اس کی کوئی بھی سازش میرے آقا کی کامیاب نہیں ہوئی. ساری سازشیں کر کے تھک گیا میرا آقا اپنے پڑوسی کے لیے کہ اس کو ذلت ہو جائے, اس کی نعمتیں سلب ہو جائیں, اس کی ترقی رک جائے, لیکن اس کی ترقی نہ رکی اور اس کی عزت میں اس کی ترقی میں اضافہ ہوتا رہا. تو کہتا ہے کہ اس کا حسد روز بروز بڑھتا چلا گیا اور ایک دن اس نے مجھے بلا کر کہا, دیکھیے واقعہ سنیے, بلا کر کہا کہ میں تیرا آقا ہوں یا نہیں ہوں. یہ کہتا ہے میں نے اسے کہا, ہاں بالکل آپ میرے آقا ہیں, تم میرے غلام ہو کہ نہیں ہو؟ کہا کہ میں آپ کا غلام ہوں, میری اطاعت پر واجب ہے یا نہیں ہے؟ کہا ہاں آپ کی اطاعت پر واجب ہے. کہا جو میں کام دوں گا تمہیں, تم قسم کھاؤ کہ وہ کام پورا کرو گے, قسم کھاؤ کہ تم وہ کام عمل میں انجام دو گے, میں تمہارا آقا, تم میرے غلام, تم پر میری اطاعت واجب, قسم کھاؤ کہ تم وہ کام انجام دو گے. اس کو تصور بھی نہیں تھا وہ کیا کہے گا. کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ جو بھی آپ حکم دیں گے میں اس کی تعمیل کروں گا, جو آپ حکم دیں گے تعمیل کروں گا. کہ دیکھو میرا سر کاٹو اور میری لاش میرے پڑوسی کے گھر کی چھت پر رکھو اور میرا سر میرے سینے پر رکھ دو, یہ کام تم کو انجام دینا ہے, یہ کام تمہیں انجام دینا ہے. وہ کہتا میں کام گیا, میں تھررا کے آخا یہ کیا, یہ کیسا آپ حکم دے رہے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ اس نے کہا مجھ سے اس کی ترقی برداشت نہیں ہو پا رہی ہے, مجھ سے اس کی عزت برداشت نہیں ہو پا رہی ہے, میں ہر کوشش کر کے تھک گیا, ہر کوشش کر کے تھک گیا کہ یہ ذلیل ہو جائے, یہ رسوا ہو جائے, یہ ناکام ہو جائے, لیکن ہر میری کوشش ناکام ہو گئی, وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, میں برداشت نہیں کر پا رہا ہوں. میں راتوں کو جاگتا ہوں, میں راتوں کو ٹہلتا ہوں, میں بستر کے اوپر کروٹیں بدلتا ہوں, میں گھلا جا رہا ہوں اس غم میں کہ اس کو ترقی کیوں ہو رہی ہے. بس ایک ہی علاج اس کا ہے, علاج یہ ہے کہ میرے قتل میں اس کو پھانسی ہو جائے. لہذا تم جاؤ میرا گردن کاٹ کے اور جہاں کے اوپر لاش رکھ دو, اس کی چھت ملی ہوئی تھی, پڑوسی تھا, چھت ملی ہوئی تھی, جاؤ چھت کے اوپر میری لاش رکھو, میرے سر کو میرے سینے پر رکھو تاکہ میرے قتل کے الزام میں وہ پھنسے اور پھر وہ اس کو پھانسی ہو جائے. یہ ہے حسد, اس کو کہتے ہیں حسد. اب تعجب نہ کیجیے گا کہ اگر اتنے گندے الزام لگائے جا رہے ہوں, تعجب نہ کیجیے گا کہ باپ خود اپنی بیٹی کو استعمال کر رہا ہو, جب خود گردن اپنی کٹوانے پر تیار ہو جاتا ہے حاسد تو کوئی بھی عمل کر سکتا ہے, کوئی بھی عمل کر سکتا ہے. کسی قسم کا بھی گندا عمل اس کی طرف سے ہو سکتا ہے, کسی قسم کا بھی غلیظ عمل اس کی طرف سے ہو سکتا ہے. یہ ہے حاسد اور یہ ہے حسد. لہذا اگر خدا نہ خواستہ کوئی ہمارے مجمع میں ایسا کوئی موجود ہے تو اس کو اللہ سے دعا مانگنا چاہیے کہ وہ اس مرض کو اس کے دل سے دور کر دے, کیونکہ اس سے دنیا میں بھی خرابی ہے اور آخرت میں بھی اس کی خرابی ہے اور اس کو کوئی بچت نہیں ہے, اس کی کوئی بچت نہیں ہے. اور اس کے بعد اس نے کہا کہ آخر میں میرا جب اس کو پھانسی کا حکم ہونے لگا تو میرا ضمیر بیدار ہوا, پھر میں نے اقرار جرم اپنا کر لیا کہ میں نے مارا تھا اپنے آقا کو اور آقا کی سازش یہ تھی کہ پڑوسی کو پھنسا دے, لہذا میں نے اقرار کر لیا, لہذا مجھے پھانسی کا حکم ہو گیا. سلوات بھیجو پر محمد. چھٹے امام میں جعفر صادق علیہ السلام کا ارشاد, آپ نے ارشاد فرمایا ہے کہ اصول ایمان تین ہیں, ایمان کی جڑیں اصل وہ تین ہیں, بھوکے کا پیٹ بھرنا, بھوکے کا پیٹ بھرنا, اپنے اعزاء کی خیال رکھنا, اپنے اعزاء کو دیکھنے جانا ان کا خیال رکھنا, اور نماز شب. یہ تین چیزیں ایمان کی اصل ہیں. چھٹے امام امام جعفر صادق, یہ تین چیزیں ایمان کی اصل ہیں.
کی نشانیاں بھی تین ہیں، کفر کی جڑیں بھی تین ہیں. وہ تین جڑیں کیا ہیں؟ تکبر، لالچ اور حسد. یہ کفر کی جڑیں ہیں، امام فرما رہے ہیں کفر کی بنیادیں ہیں یہ تکبر، لالچ اور حسد. اور یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس پہ اگر موجود ہو تکبر، وہ منزل کفر تک پہنچا دیتا ہے. لالچ یہ انسان کو کفر میں داخل کر دیتا ہے. اسی طرح سے حسد جو ہے وہ انسان کو کافر تک بنا دیتا ہے، کافر تک بنا دیتا ہے. اب امام کے جملے سن لیجئے، پھر میں نے اس سے پہلے حدیث پیش کی تھی اس کی تائید ہوتی ہے. امام نے فرمایا کہ جس میں یہ تین خرابیاں موجود ہوں، تکبر، لالچ اور حسد، جب وہ قبر میں جائے گا تو اس کے پاس منکر نکیر نہیں آئیں گے. چلیے، امام ارشاد فرما رہے ہیں کہ جب یہ قبر میں جائے گا تو اس کے پاس منکر نکیر نہیں آئیں گے، بلکہ سیدھا جہنم میں، سیدھا جہنم میں. تو بہرحال جو لوگ حسد کرتے ہیں ان سے تو یہی التماس ہوگی کہ بھائی وہ اس حسد کو چھوڑ دیں تو بہتر ہے، ان کے لیے بہتر ہے وہ چھوڑ دیں، ورنہ ہی کہ بھائی نقصان انہیں کا ہوگا، ہمارا کوئی نقصان ہونے والا نہیں ہے. ایک سلوات بھیج دے بولنا حدیثیں بے شمار ہیں سلسلے میں، ظاہر تمام حدیثیں پیش بھی نہیں ہو سکتی اور نہ دامن وقت میں اتنی گنجائش رہتی ہے کہ اس کو پیش کیا جائے. دو تین حدیثیں جو خاص خاص ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اسی سے آپ اندازہ کر لیں. ارشاد معصوم ہے کہ پہلا قتل جو روئے زمین پر ہوا اس کی بنیاد بھی حسد ہے. جو پہلا جرم روئے زمین پر ہوتا ہے، جو پہلا خون بہتا ہے روئے زمین پر، اس کی بنیاد بھی حسد ہے. کیونکہ جناب حابیل کی قربانی قبول ہوئی تھی اور قابیل کی قربانی رد ہو گئی تھی، اور رد ہونے کا سبب بھی بخل تھا، لالچ تھی. کیونکہ اس نے جو سب سے خراب اپنا دمبا تھا، سب سے کمزور مریل، وہ قربانی کے لیے پیش کیا تھا، اور جناب حابیل نے جو اپنا سب سے تندرست دمبا تھا وہ قربانی کے لیے پیش کیا تھا. لہذا اس کی قربانی رد ہوئی، اس کی قربانی قبول ہوئی. اسی حسد میں قابیل جو ہے وہ حابیل کو شہید کر دیتا ہے، مار دیتا ہے. جناب یوسف پر جو جتنے بھی مظالم ہوئے اس کی بنیاد حسد. جناب یوسف کے جتنی بھی ان پر زحمتیں آئیں اور جتنی بھی ان کے اوپر قربانیاں ہوئیں، ان کے اوپر جتنی بھی مصیبتیں آئیں، وہ سب حسد کی بنیاد کے اوپر، سب حسد کی بنیاد پر. اور حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ لا یشتم الحسد والایمان فی قلب امرئین، حسد اور ایمان ایک دل میں جمع نہیں ہوتے، یا حسد ہوگا یا ایمان ہوگا. اگر حسد ہے تو سمجھ لو ایمان نہیں ہے، اور اگر واقعی ایمان ہے تو حسد نہیں ہوگا. اور پھر ارشاد یہ ہے کہ حسد ایمان کو اس طرح سے کھا جاتا ہے کہ جس طرح سے آگ سوکھی لکڑی کو کھا جاتی ہے. ظاہر ہے کہ جس کے دل میں ایمان ہی نہیں ہوگا، اس کے دل میں محبت اہل بیت بھی نہیں ہوگی. تو اس کا مطلب ہے حاسد لاکھ دعوی محبت اہل بیت کرے، لیکن اس کا حسد بتا رہا ہے کہ اس کے دل میں محبت اہل بیت بھی نہیں ہے، کیونکہ ایمان نہیں ہے. جب ایمان نہیں ہے تو محبت اہل بیت بھی نہیں. بس اس سے زیادہ عرض کرنے کا موقع نہیں رہا، لیکن ایک ضروری پہلو ہے جو آج کے زمانے کے لحاظ سے وہ بہت عرض کرنا بہت ضروری ہے کہ وہ ایک کئی صدیوں سے جو ایک مسئلہ الجھا ہوا، جس میں کافی مسلمانوں اور ہندوؤں کی جانیں جا چکی ہیں، جو فساد کی جڑ بنا ہوا، اور جو سیاسی لوگوں کو اور سیاسی جو پارٹیاں ہیں ان کے لیے ایک نعمت بنا ہوا تھا مسئلہ، یعنی بابری مسجد کا مسئلہ. وہ امید ہے کہ کورٹ کی طرف سے فیصلہ اس کا دو چار دن کے اندر آ جائے گا. لہذا دہلی میں بھی تمام علماء جمع ہوئے تھے، یہاں بھی ہم نے وہاں بھی اپیل کی تھی ہم لوگوں نے کہ تمام جتنے بھی علماء ہیں جو نماز جمعہ پڑھاتے ہیں یا جو مسجدوں میں نماز پڑھاتے ہیں، وہ سب کے سب اعلان کریں
کہ اس کے اوپر صبر کا مظاہرہ کرنا ہوگا، اس کے اوپر تحمل کا مظاہرہ کرنا ہوگا. اگر فیور میں آتا ہے تب بھی تحمل، کیونکہ اتنا نہ ہو کہ صاحب لوگ خوشی سے سڑک کو اچھلنے لگے اور معلومات دوسرے فرقے کو اس سے اذیت و تکلیف پہنچے اور فساد کی نوبت آ جائے. اور اگر مخالف ہو رہا ہے فیصلہ تب بھی صبر کا مظاہرہ کرنا ہوگا. اور کوئی بھی ایسی بات مسلمانوں کی طرف سے نہیں ہونی یہ کسی قسم کے فتنہ و فساد کا سبب بنے، کیونکہ ہمیں پہلے ہی ہم نے اعلان کر چکے اب سے نہیں بلکہ کئی برس پہلے ہی اعلان ہو چکا تھا کہ جو بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوگا اس کو مسلمان قبول کریں گے. ہمارے حق میں ہوگا تو ظاہر ہے کہ وہ تو اس کو ہندو حضرات قبول کریں، اور اگر ہمارے خلاف ہوگا فیصلہ تو اس خلاف فیصلے کو بھی ہم لوگ قبول کریں گے. یہ اعلان ہے، لہذا کسی قسم کا کوئی بھی ریئیکشن اور رد عمل نہ فتح کی صورت میں نہ شکست کی صورت میں ہماری طرف سے ظاہر نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اسی میں ملک کی سلامتی ہے، اسی میں ملک کی ترقی ہے، اسی میں ملک کا امن و امان ہے. اور اس یہ مسئلہ حل ہو جائے اور آئندہ نسلوں تک نہ پہنچے تو میں تو سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑا کارنامہ ہوگا. تو نسلوں سے چلا آ رہا ہے جھگڑا، وہ اسی نسل میں ختم ہو جا رہا ہے، آئندہ نسل تک نہ پہنچے، اس سے بڑا اور کوئی کارنامہ کوئی نہیں ہو سکتا. لہذا ہم لوگ سب کی اپیل یہی ہے کہ اس فیصلے کو کھلے دل سے ہمیں قبول کرنا ہے اگر مخالفت ہے، اور اگر حمایت میں آ جائے تو اس طرح سے ریئیکشن ظاہر نہیں کرنا ہے رد عمل کہ دوسرے فرقے سے فساد اور لڑائی جھگڑے کی نوبت آ جائے. ایک سلوات بھیج دیں پالنے والے، ہم تیری بارگاہ میں دست دعا ہے کہ 2 مہینے 8 دن تک جو ہم نے عزاداری کی ہے پالنے والے اس عزاداری کو قبول فرما لے، جو ہم نے گریہ ماتم و آنسو بہائے ہیں وہ سب کو دامن شہزادی فاطمہ زہرا میں جگہ ملے پالنے والے، اور اس کے بدلے میں ہمارے گناہ معاف ہوں اور ہمیں جنت و کوثر و سلسبیل کی نعمتیں اللہ کے ذریعے اہل بیت کے ذریعے سے عطا ہوں، ہمیں آپس میں اتحاد و اتفاق پیدا ہو، آپس میں امن و امان ہو پالنے والے. پالنے والے دہشت گردوں کو دنیا سے نیست و نابود فرما دے پالنے والے، پرچم اسلام سربلند رہے، پرچم کفر و نفاق سرنگو رہے. پالنے والے ایران اور یمن اور دوسرے مقامات کے اوپر جہاں امریکہ اسرائیل اور سعودی عرب سازشیں کر رہے ہیں پالنے والے، ان سازشیوں کو اسی دنیا میں عبرتناک سزا عطا فرما دے، اور جو محبان اہل بیت ہیں ان کو فتح اور کامیابی و کامرانی عطا فرما. محمد وعلی محمد السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ اس سے تمام النعمت و سبحان اللہ اس سے اسلام العزت و لا الہ الا اللہ اقرار و رب وحدانیت و حضب اللہ فاقت علیہ الہ کفایت و اشہد ان محمد رسول اللہ سید بریت صلی اللہ علیہ وعلیہ وسیع عمرتت اتقوا اللہ عباد اللہ وحضر الدنیا فہن الدار مرانا و آخر فنا في حلال حسابنا في حرام قابلنا من استغنى فيها فتنا من افتقر إلى حزنا ومن أبصر بها بصرته ومن أبصر إليه عمته فاستعدوا رحمكم الله ليوم الحساب واغتنم المهلة فإنها تمر مر الصحاب. اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وإمام المسلمين والمؤمنين أبي طالب وفاطمة سيدة العالمين والحسن المشتبہ والحسین شہید بکربلا وعلی ابن الحسین محمد ابن علی والجعفر ابن محمد ابو سب ابن جعفر وعلی ابن موسیٰ محمد ابن علی وعلی ابن محمد والحسن بن علی اہل الصلاۃ والسلام اجمعین. اللہم صلی علی مولانا صاحب الزمان الحجت القائم الحق المتضی مہدی علیہ السلام. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون.